أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے ناظرین آسم علی ٹی وی میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اگر آپ ناظرین کو میرا چینل آسم علی ٹی وی پسند آ رہا ہے تو آپ ناظرین میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں اور میرے چینل آسم علی ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن پہ لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی میری نیکسٹ ویڈیو سب سے پہلے ملے تو چلیے ناظرین ویڈیو شروع کرتا ہوں ویڈیو کا نام ہے رستم نام کا مطلب کیا ہوتا ہے رستم لڑکوں کا نام ہے اور یہ فارسی نام ہے اس کا مطلب ہے کسی مصیبت سے چھٹکارا پانے پر کہتے ہیں رستم پہلوان کی والدہ کا پیٹ چا کر اسے پیدا کرایا گیا تو اس نے ہوش میں آ کر کہا کہ رستم یعنی شکر ہے کہ اس آفت سے بچے چنانچہ یہی نام رکھ دیا گیا اس کا مطلب ہے بہادر پہلوان زبردست رستم نام کا کیا مطلب ہوتا ہے رستم لڑکوں کا نام ہے اور یہ فارسی نام ہے اور اس کا مطلب ہے کسی مصیبت سے چھٹکارا پانا بہادر پہلوان زبردست تو ناظرین یہ تھے میری ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو ضرور پسند آئے گی آپ ناظرین میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں اور میرے چینل آسم علی ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن پہ لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی میری نیکسٹ ویڈیو سب سے پہلے ملے تو چلیے ناظرین ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ